رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احلت لنا میتتان السمک والجراد. قرآن سے صاف پتہ چلتا ہے کہ ہمارے لیے مردار کھانا جائز بولو بھائی نہیں ہے. ذبح جانور جو بھی ہوگا ذبح کر کے کھانا پڑے گا, مردار حرام ہے. تو سمندر کی جتنی مخلوق ہے وہ ذبح کیے بغیر کھائی جاتی ہے, تو اس آیت کی روشنی میں وہ بھی کیا ہو جائے گی بولو نا بھائی حرام. لیکن حدیث سے پتہ چلتا ہے دو مردار اللہ نے حلال کر دی ہیں, ایک مچھلی اور ایک ٹڈی. تو اس سے پتہ چلا دو مردار تو حلال ہو گئے, مچھلی اور ٹڈی, باقی سب اپنی اصل پہ ہیں یعنی وہ ناجائز ہی رہیں گے. اور یہ جو قرآن میں آتا ہے احل لکم صید البحری, تمہارے لیے سمندر کا شکار حلال ہے, تو اس سے مراد ہر قسم کا شکار نہیں ہے. کیونکہ جس کانٹیکٹ میں یہ آیت پیش کی گئی ہے اس میں یہ ہے کہ تم جب حالت احرام میں ہوگے تو خشکی کا شکار حرام رہے گا اور سمندر کا تمہارے لیے بولو بھائی حلال. تو اس میں یہ بتایا ہی نہیں جا رہا کہ کون کون سی چیزیں حلال, وہ تو احرام کی پابندیوں کا ذکر بتایا جا رہا ہے اس آیت میں. نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں. تو اس لیے سمندر میں جو مچھلی ہے, مچھلی اس کے بارے میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے لیے دو مردار حلال ہیں, دو مردار, ایک مچھلی اور ایک ٹڈی. پتہ چلا باقی مردار اپنی اصل پہلے جو قرآن میں جن کا ہے کہ ہر قسم کا مردار حلال ہے. ایک دلیل تو یہ. دوسری دلیل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اور تابعین, حالانکہ عرب ایک جزیرہ ہے تین طرف سے سمندر میں ڈھکا ہوا ہے, تو ان کے پاس تو بہت زیادہ, جو آپ دیکھیں بنگلہ دیش سمندر میں ڈھکا ہوا ہے نا, تو بہت زیادہ سمندری مخلوق کھائی جاتی ہے وہاں پہ. تو جو انڈونیشیا وہاں سمندری مخلوق بہت, تو صحابہ کرام جو عرب میں رہتے تھے وہاں بھی تین طرف کیا ہے سمندر ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کسی ایک ضعیف روایت میں بھی نہیں ملتا کہ کسی صحابی نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا کسی تابعی نے, کوئی ثقہ تابعی ہیں, مچھلی کے علاوہ کوئی چیز کھائی ہو انہوں نے. تو اگر یہ مچھلی کے علاوہ مخلوق حلال ہوتی تو صحابہ کرام جھینگے بھی کھاتے, کیکڑے بھی کھاتے, اور جو کچھ سمندر سے نکل رہا ہے وافر مقدار میں کھاتے. ہم دیکھتے ہیں کسی صحابی سے نہ کیکڑا کھانا ثابت, نہ جھینگا, نہ کوئی اور مخلوق مچھلی کے علاوہ. فش کھائی ہے مچھلی, چاہے بڑی ہو چاہے چھوٹی ہو. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے, چاہے ویل مچھلی ہو, مچھلی ہونا ضروری ہے. اب حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب, جن کی ہم خاک کے برابر بھی نہیں ہیں, ان کا فتویٰ اکثر لوگ نقل کرتے ہیں کہ وہ جھینگے کو جائز کہتے ہیں. تو وہ جس بیس پہ جائز کہتے ہیں وہ بیس سمجھیں, وہ بیس یہ ہے کہ ان کی رائے میں جھینگا مچھلی ہی میں داخل ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو حضرت کی جو شان ہے ہم تو اس کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں, لیکن حضرت ہی کے لیول کے جو دوسرے علماء ہیں, جو حضرت مفتی رشید احمد صاحب تھے یا مولانا یوسف جہانوی صاحب تھے, میں ان کا ذکر کروں گا. میں اپنی بات تو میں تو چھوٹا منہ بڑی بات ہو جائے گی ان بڑے علماء کے مقابلے, میری کیا حیثیت. تو یہ جو دوسرے حضرات ہیں یہ کہتے ہیں کہ جھینگا کو مچھلی کی فہرست میں داخل کرنا, اس کا علمی تحقیق سے تعلق نہیں ہے, اس کا میڈیکل سائنس سے تعلق اور مشاہدے سے تعلق ہے. یعنی عرف سے تعلق ہوگا یا میڈیکل سائنس, جھینگا فش میں ہے یا نہیں ہے. تو میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ گدھے کو انسان کہہ دینا اتنا عقل سے بعید نہیں ہے جتنا میڈیکلی جھینگے کو مچھلی کہہ دینا. یہ میڈیکل سائنس کی روح سے بالکل عقل سے, یعنی ان کی روح سے بالکل بعید. وہ کہتے ہیں کہ گدھے کے پھر بھی بہت سے اعضاء انسان کے مشابہ ہیں, جبکہ جھینگا کسی بھی ایک بھی چیز میں مچھلی کے مشابہ نہیں ہے, سوائے اس کے کہ وہ بھی پانی میں یہ بھی پانی میں. اس کے علاوہ کوئی چیز جھینگے کی مچھلی سے نہیں ملتی. تو میڈیکلی اگر آپ عرف کو دیکھیں, بعض لوگ کہتے ہیں عرف میں اس کو مچھلی کہا جاتا ہے, عرف میں اس کو مچھلی کہا جائے گا مگر سمجھا نہیں جاتا. اس عرف کی وجہ سے ایک چیز کو دوسری چیز میں داخل کیا جاتا ہے, جس عرف کی وجہ سے سمجھا بھی جائے. کہنے کی بات ہے تو سمندری گھوڑا بھی ہے, اس کو گھوڑا کہا جاتا ہے, تو کیا اس پہ گھوڑے کے احکام جاری ہوں گے؟ ایک سمندر میں مخلوق ہے جس کو سمندری گھوڑا کہا جاتا ہے, حالانکہ وہ ویسے ہی کہہ دیا اس کو تھوڑی سی بھی مشابہت. تو جھینگے کو مچھلی محض اس مشابہت میں کہہ دیا کہ وہ بھی کس میں رہتی ہے؟ پانی میں. لیکن مچھلی عرف میں لوگ اس کو سمجھتے نہیں ہیں. اس کی دلیل کیا ہے؟ آپ کسی سے کہیں کہ مچھلی لے کر آؤ, کبھی بھی جھینگا اٹھا کے نہیں لائے گا وہ. اگر کوئی قسم اٹھا لے کہ اللہ کی قسم میں مچھلی نہیں کھاؤں گا, تو جھینگا کھانے سے اس کی قسم نہیں ٹوٹے گی. لوگ کہیں گے اس نے قسم نہیں توڑی, اس نے تو کہا تھا مچھلی نہیں کھاؤں گا. بات میں سمجھا پا رہا ہوں؟ تو عرف میں بھی اس کو فش مچھلی نہیں کہا جاتا, اور میڈیکلی بھی اس کو مچھلی نہیں کہا جاتا.
بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ہمیں یاد ہے ہم بچپن میں جب جایا کرتے تھے نا سمندر کے کنارے مچھلی کے شکار کا مجھے بہت شوق تھا. ابھی بھی ہو سکتا ہے کوئی شکار پہ جائیں, اللہ نے چاہا تو. لوگ کہیں گے بہت زیادہ فنٹر گیری شروع ہو گئی ہے ادھر فشنگ, ادھر ڈائیونگ, ادھر سوئمنگ اور فشنگ بھی کریں گے بھائی. اللہ توفیق دے. یہی تو حلال لذتیں تو یہی ہیں نا بھائی. تو ہم تو کہتے ہیں حلال تو حاصل کرو نا, شادیاں کرو چار, کس نے کہا آپ کو؟ تو جائز چیز پہ اللہ نے پابندی کرو اپنی ذمہ داری پہ. فشنگ میں تو مزہ ہے, چار میں وہ نہیں ہے, پٹو گے بھی, یہ بھی بتا دوں میں. تو حقوق بھی ہیں ان کے, برابری بھی ہے, سب چیزیں. خیر میں ابھی سوال کا موقع دوں گا آپ کو. دیکھو مجھے یاد ہے ہم جایا کرتے تھے نا بچپن میں سینڈ سپٹ پہ, ہاکس بے پہ, تو وہاں مچھیرے لانچنگ کے ذریعے مچھلیاں پکڑ کے لاتے تھے. تو بہت سی مچھلیاں ایسی ہوتی تھیں جن کو مچھیرے کہتے تھے کہ یہ مچھلی نہیں ہے, اور وہ کراہت بھی آتی تھی ان کو دیکھنے میں. تو مچھیرے ان کو کہہ کے پھینکتے تھے یہ حرام مچھی ہے. کیا کہتے تھے؟ اب دیکھو حالانکہ جب مچھی کہہ دیا تو حرام نہیں ہوئی نا, کیونکہ سمندر کی فش تو کیا ہے, حلال ہے. لیکن اصل میں ان کے پاس اس کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں تھا, اس ان کے پاس کوئی ڈکشنری میں کوئی لفظ نہیں ملا, تو انہوں نے اس کا نام کیا دے دیا, حرام مچھی. حالانکہ انہوں کسی مفتی نے نہیں بتایا کہ مچھلی ہے یا نہیں ہے, یہ حلال ہے حرام. ان کو لگا کہ یہ مچھلی نہیں ہے, اور عجیب سی اس میں کراہت بو آ رہی ہے, عجیب سی چھپکلی جیسی اس کی شکل ہے, تو وہ خود ہی بغیر یعنی اس کے تحقیق کے, کیونکہ لغت کا اعتبار تو پھر ماہرین کا ہوگا نا, تو مچھیرے کسی مچھلی سمجھتے ہیں, مچھیرے جھینگا کو مچھلی نہیں سمجھتے, مچھیرے حرام مچھی کو مچھی نہیں سمجھتے. حالانکہ مچھی سے تعبیر کرتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس اس لفظ کے علاوہ کوئی دوسرا لفظ بولو بھائی ہے نہیں. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ نہیں سمجھا پا رہا میرا خیال. تو اس بیس پہ ہمارا فتویٰ یہ ہے, ہماری رائے یہ ہے کہ سمندر کی صرف مچھلی حلال ہے. جو مچھلی ہونا عرف کی وجہ سے مچھلی لوگ اس کو سمجھتے ہوں, یا میڈیکلی اس کو مچھلی ثابت کر دیا اور ڈاکٹروں نے, تو ان دو چیزوں کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ باقی چیزوں کو ہاتھ, بولو بھائی, بولو نا یار, نہ لگائیں. مچھلیاں کوئی اتنی اقسام ہیں کھانے کے لیے, کھا لو. اور ایک اور دلیل یہ بھی ہے کہ اگر سمندر کی مچھلی کے علاوہ بھی ہر مخلوق کو حلال قرار دے دیا جائے, تو ایسا ایسا گند سمندر سے نکلتا ہے نا. ایک طرف قرآن کہہ رہا ہے وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ, نبی تم پر خبیث چیزوں کو حرام کرنے کے لیے آئے ہیں, تو ایسا ایسا گند نکلتا ہے کہ گورا بھی کہے گا یہ حلال نہیں ہو سکتا. تو آپ کو اس کو بھی حلال قرار دینا پڑے گا, اور اگر آپ اس کو کسی دلیل سے حرام قرار دو گے تو ہم کہیں گے کہ جب وہ ناجائز ہے, حالانکہ اس قرآن نے تو سمندر کے شکال کو حلال قرار دیا ہے. تو اس میں جب یہ سمندری مینڈک بھی حلال ہو جائے گا, پھر اگر سمندر کا شکار حلال ہے قرآن کی اس آیت کی وجہ سے ہر قسم کا ہے, تو اس میں مینڈک بھی داخل ہے, پھر اس کو تو آپ بھی جائز نہیں کہو گے, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے اس بارے میں جو دلائل ہیں وہ میرے خیال میں یہی زیادہ قوی ہیں کہ صرف مچھلی کھا سکتے ہیں, مچھلی کے علاوہ کچھ اور نہیں کھا سکتے. لیکن چونکہ ہم معتدل لوگ ہیں, طنز نہیں کرتے. میں نے ایک بیان میں یہ بات کہی تو لوگ کہتے ہیں واہ ابھی یوں گھومو, ابھی ادھر پیندرا گھوم رہو. کیونکہ باقی ائمہ کرام مجتہدین وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے, وہ مچھلی کے علاوہ مخلوق کو بھی جائز قرار دیتے ہیں, جھینگے کو جائز قرار دیتے ہیں. اس لیے چونکہ فقہا میں اجتہادی اختلاف ہے, تو ہم تو یہی کہتے ہیں میں نے زندگی میں کبھی جھینگے کو ہاتھ نہیں لگایا, نہ لگانے کا ارادہ ہے, نہ میں کھاتا ہوں, نہ کیکڑا کھاتا ہوں, نہ جھینگا کھاتا ہوں, تمیز سے مچھلی کھاتا ہوں بس خالی. تو لیکن جو کھاتے ہیں ان کو ایک دفعہ بتا دیتا ہوں, ملامت نہیں کرتا, کیونکہ یہ اختلافی مسئلہ ہے. جو اختلافی مسئلہ ہوتا ہے اس کا وہ حکم نہیں ہوتا دو اتفاق. جو کتا کھا رہا ہے اس کے پر جھینگے والے پر کتے والے حکام جاری نہیں ہوں گے. کتا بھی حرام ہے مگر بلجما حرام ہے, سور بھی حرام ہے مگر بولو بھائی بلجما حرام ہے. اسی لیے جب اختلاف ہو گیا تو اس کے لیے ہم ہلکا لفظ استعمال کرتے ہیں, جھینگے کے لیے مکروہ تحریمی, قطعی حرام نہیں کہتے اس کو, مکروہ کہتے ہیں, ناپسندیدہ کہتے ہیں. تو ہلکا لفظ تھوڑا استعمال کیا اس لیے نہ. اور بنگلہ دیش کے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ہم تو نہیں چھوڑتے, تو وہ کہتے ہیں ہم تو کھائیں گے. ہم کہتے ہیں آپ کھائیں, کیونکہ اختلافی چیز ہے, اتفاقی نہیں ہے. تو اب ایک قوم کی رگ رگ میں ایک چیز رچ گئی ہے تو حرج, حرج جو ہے نا حرج, یہ خود رخصتیں پیدا کر دیتا ہے. تو چونکہ فقہا کے مابین یہ مسئلہ اختلافی ہے, مجتہدین بہت سے مجتہدین اس کے جواز کے بھی قائل ہیں, تو ہم بنگلہ دیش کے لوگوں سے کہتے ہیں کہ اس معاملے میں آپ کے لیے فقہ شافعی کو فالو کرنا بولو بھائی جائز ہے, کیونکہ وہ بہت زیادہ ان کی اتنا زیادہ کہ وہ دنیا چھوڑ دے گا جھینگا. وہ دنیا چھوڑ دیں گے جھینگا نہیں چھوڑیں گے. تو ہم کہتے ہیں بھائی دلائل کی روح سے تو یہی مسئلہ ہے, لیکن حرج چونکہ بہت زیادہ لازم آ رہا ہے تو کہیں بہت حرج لازم آ رہا ہو, پھر گنجائش کا پہلو دوسرے فقہا کی بیس پہ
قول کی بنیاد پر نکلتا ہے. تو جو نہیں کھا رہے وہ نہیں کھائیں, جو کھا رہے ہیں وہ چھوڑ دیں, اور جو کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے چھوڑا تو دنیا چھوڑ دوں گا میں, وہ دنیا نہ چھوڑیں, یہ کھا لیں. دنیا چھوڑنے سے بہتر ہے کہ آپ جھینگا